بسم اللہ الرحمن الرحیم ایک لیٹسٹ بڑی نیوز کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر آج میں بات کروں گا حج شیڈول کے بارے میں حج شیڈول 2019 کا باقاعدہ طور پر اعلان ہو گیا اور اس میں آپ کو یہ بھی بتاؤں گا کہ آپ کو حج کے لیے کون کون سے کاغذات ضروری جو آپ کو چاہیے اس کے علاوہ کون کون سے بینک ہیں جن سے آپ اپلیکیشن جمع کروا سکتے ہیں تو چلیں اس کی ڈیٹیل کی طرف چلتے ہیں آج کی حج اسکیم کے بارے میں جو بڑی خبر ہے وہ یہ ہے کہ 25 فروری سے لے کر 6 مارچ تک اپلیکیشنیں جمع کی جائیں گی اور 8 مارچ کو باقاعدہ اس کی قرعہ اندازی ہوگی حج اسکیم کے تحت 14 بینک شیڈولز کو شیڈول دیا گیا ہے کہ وہ اپلیکیشنیں جمع کریں گے تو فریضہ حج کے لیے سعودی عرب جانے کے لیے 1,07,526 لوگ سرکاری طور پر 71,684 لوگ جو پرائیویٹ طور پر ہوں گے اور اس کی جو بلوٹنگ قرعہ اندازی ہوگی وہ 8 مارچ کو ہوگی آپ میرے چینل کے ساتھ بنے رہیے گا میں آپ کو اس کی پورا قرعہ اندازی کی ڈیٹیل بتاؤں گا آپ کو اس کا طریقہ کار بتاؤں گا کہ کیسے قرعہ اندازی ہوگی کیسے آپ اس میں نام اپنا دیکھ سکتے ہیں تو اس کے لیے میں آپ کو سب سے ضروری بات یہ کہنا چاہتا ہوں کہ آپ جب اپنے کاغذات لے کے جائیں بینک میں تو وہاں پہ اپنا ایڈریس پورا لکھوائیں بڑے احتیاط سے فارم فل اپ کروائیں اس کے اوپر اپنا شناختی کارڈ اس کے علاوہ اپنے پوری ڈیٹیل اپنے گھر کا ایڈریس پوسٹنگ کا ایڈریس خاص طور پر اپنا ٹیلی فون نمبر اور پوسٹنگ ایڈریس بالکل درست لکھوائیں کئی دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ وہ اپلیکیشنیں آپ جب جمع کرواتے ہیں تو وہ آپ کو اطلاع دیتے ہیں آپ کی بلوٹنگ کی اطلاع دیتے ہیں یا آپ کا نام اگر آ جاتا ہے تو اس کے لیے جو ضروری ٹریننگ کے لیے اطلاع دیتے ہیں فلائٹ کے لیے اطلاع دیتے ہیں تو وہ آپ کا ایڈریس درست نہ ہونے کی وجہ سے آپ کو کارڈ وصول نہیں ہوتے جو کہ بڑے ضروری ہوتے ہیں جو حج کی طرف سے آپ کو ملتے ہوتے ہیں تو اس لیے آپ اپنا ایڈریس صحیح بتائیں گے اس کے علاوہ آپ اپنے شناختی کارڈ کی 8 کاپیاں ساتھ لے کے جائیں گے 8 فوٹو اپنے لے کے جائیں گے اس کے علاوہ اپنے جو اگر بیوی جا رہی ہے تو اپنے شوہر کا ساتھ شناختی کارڈ لے کے جائے گی اگر شوہر جا رہے ہیں تو بیوی کا شناختی کارڈ والدین کی شناختی کارڈ اپنے ساتھ لے کے جائیں گے اس کے علاوہ اس سال 184,210 لوگ حج پہ جائیں گے 1,07,526 سرکاری اور 71,684 پرائیویٹ طور پر حج ادا کریں گے تو اس سال اس کے علاوہ سرکاری حج کے تحت بینکوں میں 25 فروری سے لے کر 6 مارچ تک یہ یاد رکھیں 6 مارچ تک لاسٹ ڈیٹ ہے آپ نے اس کی جمع کروانے کی اور 8 مارچ کو اس کے باقاعدہ طور پر اس کی بلوٹنگ ہوگی یعنی قرعہ اندازی ہوگی عازمین 4,36,975 روپے ادا کریں گے جنوبی ریجن والے اور 4,26,975 روپے ادا کریں گے جو کہ دوسرے ریجن میں رہتے ہیں اس کے علاوہ آپ کو 19,451 روپے علیحدہ اس کے علاوہ قربانی کے ادا کرنے ہوں گے اور اس کے علاوہ جو بچے چھوٹے ہیں ان کے لیے بھی انہوں نے بتا دیا کہ 12,910 روپے اور 11,910 روپے وصول کیے جائیں گے اس لیے بینکوں کی ڈیٹیل آپ کے سامنے ہیں حبیب بینک نیشنل بینک یونائٹڈ بینک لائٹ بینک زرعی ترقی بینک ایم سی بی بینک الحبیب بینک آف پنجاب فیصل بینک عسکری بینک میزان بینک بینک الفراد دبئی اسلامک بینک میں اپلیکیشنیں وصول کی جائیں گی یہ آج کی بڑی اپ ڈیٹ تھی آپ اگر آج حج کے لیے اپلیکیشن جمع کروا رہے ہیں تو آپ اپنے پیسے اپنا ایڈریس اپنے شناختی کارڈ اور ایک خاص بات اپنے جو ہوتا ہے اس کا نام کیا ہوتا ہے پاسپورٹ کی کاپی اپنے ساتھ لے کے جائیں ضرور 3-4 کاپیاں پاسپورٹ کی اصل پاسپورٹ بھی ساتھ لے جائیں وہ اسی وقت آپ کے جمع کر لیتے ہیں اس کے علاوہ آپ نے ان سب کی فوٹو کاپیاں ضرور کروا لینی ہے پاسپورٹ کی بھی فوٹو کاپیاں کروا لینی ہے اس کے علاوہ اگر آپ کے پاس پاسپورٹ نہیں ہے آپ اپلیکیشن یا رسید پہ بھی پیسے جمع کروا سکتے ہیں تو آج کا یہ شیڈول تھا آج کی یہ پوری ڈیٹیل میں نے آپ کو بتا دی جو حج میں جانے والے لوگ جو ہیں وہ کیا طریقہ کار اختیار کریں گے تو پوری ڈیٹیل میں نے آپ کو بتا دی اپنا خیال رکھیے گا اور میرا چینل ضرور سبسکرائب کیجیے اللہ حافظ